أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. سورۃ القیامہ کی یہ 21 آیتیں ہیں جن کی ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی. آیت نمبر 20 سے سلسلہ شروع ہو کر آیت نمبر 40 پر ختم ہو رہا ہے. ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے شروع کی آیتوں کی طرح قیامت کا تذکرہ فرمایا. جیسے کہ گزشتہ اتوار آپ کی خدمت میں یہ بات رکھی جا چکی کہ اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں قیامت کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ بات ارشاد فرمائی کہ یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کا انکار کرنا انسان کی حماقت ہے، نادانی ہے، کوتاہی ہے. یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ انسان کا اندرون خود اس پہ دلالت کرتا ہے. وہ کون سا اندرون ہے اس کو نفس لوامہ ارشاد فرمایا. اور آپ کی خدمت میں یہ بات رکھی جا چکی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں ہم کو جسم عنایت فرمایا، یہ باڈی دی ہے، وہیں اللہ تعالیٰ نے روح بھی عطا فرمائی. اور وہ روح ہماری زندگی کا حکم ہے جو اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہم کو ملا ہوا ہے. یہ حکم خداوندی جب ہمارے جسم سے چھین لیا جاتا ہے، نکال لیا جاتا ہے، تو پھر انسان لاشے میں تبدیل ہو جاتا ہے، اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے، اس کی وفات ہو جاتی ہے. یہ روح جب جسم میں ہوتی ہے تو اسی سے زندگی ہے. وہی دراصل کرنٹ کا ایک لنک ہے جس کی وجہ سے موومنٹ ہے، جنبش ہے، حرکت ہے، ہلچل ہے. اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر جو صلاحیت رکھی، سوچنے کی صلاحیت، سمجھنے کی صلاحیت، اور جو روح کے تابع ہوتی ہے اس کو نفس کہا گیا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا کہ ہم نے تمہاری باڈی کے ساتھ ساتھ تمہارے جسد خاکی کے ساتھ ساتھ تمہارے نفس کو بھی پیدا کیا.
तस्विया उसके माने होते हैं ठीक ठाक बनाया उसको, और ये नफ्स मुलहम है कि इसके अंदर अल्लाह ताला ने दोनों तरह की सलाहियत रखी, फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा। वो नेकी की तरफ भी जा सकता है, गुनाहों की तरफ भी जा सकता है। जब नफ्स के तकाज़ों के मुताबिक, नफ्स की फरमाइश के मुताबिक इंसान गुनाहों की तरफ चला जाता है तो उसको नफ्स अम्मारा कहते हैं। इन्ना नफ्स लअम्मारतुन बिस्सू, ख्वाहिशात की बहुत पैरवी करना चाहता है ये नफ्स, ये दिल, ये जान, ये जो इंसान के अंदर सलाहियत है जीने की, उसमें बड़ा एक एलिमेंट है, उन्सुर है जो ये चाहता है कि मैं बिल्कुल आजाद रहूं, खाता पीता जो चाहे वो करता रहूं, न शरीयत न कानून, किसी चीज की वो पाबंदी को कबूल नहीं करना चाहता है। इसी को अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना नफ्सा लअम्मारतुन बिस्सू। लेकिन जब इस नफ्स की इंसान तरबियत करता है, काबू रखता है, तो ये नफ्स फिर लव्वामा बन जाता है, और इसको हम उर्दू में ज़मीर कहते हैं कि गुनाह करने पर एक अफसोस, नेकी करने पर एक खुशी। ये हर इंसान के अंदर है, ये सलाहियत हर इंसान के अंदर है कि किसी निहत्ते गरीब मजलूम की मदद कर दी, उसके दिल को एक इत्मीनान की कैफियत होगी, अगरचे कि वो मुस्लिम ना हो, अगरचे कि वो मोमिन ना हो, आखिरत पर ईमान न रखता हो। आप ये तजुर्बा करके देख लें, ये क्यों है, ये अल्लाह ताला ने रखा है। और इसी को अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ये जो तुम्हारे अंदरून में एक सलाहियत है, एक शय है जिसको नफ्स के नाम से मौसूम किया जा रहा है, जिसको आप ज़मीर कह लें, जिसको आप कोई और उन्वान से ताबीर कर लें, ये खुद इस बात का गवाह है कि जब नेकी पर इंसान फरहत महसूस करता है, गुनाहों पर बोझ महसूस करता है, तो ये नेकी और गुनाहों के हिसाब किताब का मसला है। ये इंसान छोटी दुनिया है और उसके बाहर ये बड़ी दुनिया है। छोटी दुनिया में जैसे हिसाब किताब का निजाम है, छोटी सी एक अदालत है अंदर, ऐसे ही एक अदालत कुबरा है, एक सुप्रीम कोर्ट है, एक बड़ी कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट के अल्फाज भी बड़े छोटे हैं उसके लिए। एक अदालत उज़्मा है जहां नेकियों का, गुनाहों का हिसाब किताब होगा। वही है क़यामत का दिन, जिस दिन की यह अदालत लगेगी। और जब इंसान अपने नफ्स पर कंट्रोल करता है और उसकी तरबियत करता है, और मैं अर्ज कर चुका हूँ, तरबियत के लिए सबसे मुअस्सिर चीज अल्लाह ताला को याद रखना, उसका जिक्र करना। दूसरी चीज ये कि अहलुल्लाह की सोहबत में बैठना। तीसरी चीज ये कि मौत को याद रखना। तो जब इंसान अपने नफ्स को तरबियत कर देता है तो उसका नफ्स मुज़क्का हो जाता है। फज़क्काहा, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तरबियत शुदा, चमकता हुआ, ऐसा साफ सुथरा शीशा के हर अक्स उसके ऊपर नजर आए, ये कैफियत हो जाती है। यही नफ्स मुज़क्का जब इस दुनिया से रुखसत होने लगता है तो उसके बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वो नफ्स मुतमइन्ना हो जाती है, बिल्कुल मुतमइन के दुनिया की जिंदगी की जो मोहलत मिली थी, वक्त मिला था, बदन मिला था, जो अल्लाह की नेमतें मिली थी, उनको मैंने सही इस्तेमाल किया। ये एक इत्मीनान कि मेरी नेकियां ज़ाया नहीं होने वाली है, मेरी जिंदगी ज़ाया नहीं होने वाली है, मुझको अल्लाह ताला के पास नवाजा जाएगा, मुझे बदल मिलेगा। ये इत्मीनान क़ल्ब के साथ जो दुनिया से इंसान रुखसत होता है, उसको नफ्स मुतमइन्ना से कुरान पाक में ताबीर किया गया। जब अल्लाह ताला ने इस हकीकत का तज़किरा फरमाया कि देखो क़यामत होने वाली है, तुम्हारा अंदरून दलालत कर रहा है, बता रहा है, तो उसके साथ साथ एक मसला ये हुआ कि अहले कुफ्र बिलखुसूस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो लोग मुखालिफत कर रहे थे, उनका एक बड़ा चैलेंज था, उनका एक बड़ा दावा था कि आप क़यामत को पेश कर दीजिए। अल्लाह ताला ने उनसे इरशाद फरमाया कि तुम्हारी फरमाइश पे आने वाली नहीं है, वो वक्त पर आएगी। और जैसे वो उजलत कर रहे थे कि क़यामत सामने आ जाए, ऐसे ही एक उजलत और थी, उसका भी अल्लाह ताला ने तज़किरा फरमा दिया कि वो उजलत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुआ करती थी, वही लेते हुए, जल्द अज जल्द वही लेने।
जितना जल्द हो सके याद भी कर ले, समझ भी जाए। हजरत जिब्राइल अमीन से सवाल भी कर लिया करते आप, और जबान को हरकत देकर जल्दी जल्दी याद करने की कोशिश करते, क्योंकि आप अंदाजा लगाइए कि वो एक अजीम शान जिम्मेदारी थी। उस जिम्मेदारी की अजमत को हम समझ नहीं सकते। अगर मिसाल से भी समझाने की कोशिश की जाए तो वो बहुत ही मामूली मिसाल होती है कि आपको अगर कोई प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इस टाइप का कोई ओहदेदार बुला ले और डिक्टेट कराए, लिखो ये ऑर्डिनेंस इशू करना है, तो उस वक्त क्या आलम होगा सोचिए। अच्छी अच्छी ड्राफ्टिंग करने वाले के हाथ कब कब आ जाएंगे। तो ये तो बहुत मोटी सी मिसाल है, दुनिया की मामूली सी मिसाल है। जब अल्लाह का कलाम आ रहा है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेना है, मीनोआन लेना है, नुक्ते भर की तब्दीली की गुंजाइश नहीं, क़यामत तक के लिए उसको सेव करना है, तो ये एहसास किस कदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर बेदारी को और किस तरह अख्ज़ कर लिया जाए अच्छे से अच्छे अंदाज में, इस जज्बे को पैदा करता था। तो अंदाजा कर लीजिए, लिहाजा वो घबराहट, वो जिम्मेदारी का एहसास, वो खौफ, वो खशियत, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ए रसूल ये आपकी ड्यूटी नहीं है। वही लेना, उसको याद रखना, तीनों चीजों के सिलसिले में इरशाद फरमाया, उसको याद रखना, सही सही पहुंचा देना, उसके मानों को महफूज रखना है रसूल आपकी ड्यूटी नहीं, हमारी ड्यूटी है। अल्लाह ताला अपने जिम्मे लिया और इरशाद फरमाया, ला तुहर्रिक बिही लिसानका लितअजल बिही, आप ज़बान को उजलत के साथ जुम्बिश न दे, हरकत न दे। क्यों? इसलिए कि ये अल्लाह ताला के कलाम का मसला है। इन्ना अलैना जमाअहु व कुरआना, हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसको आपके सीने में जमा कर देंगे, महफूज कर देंगे। और सूरतुल आला में और वाज़ेह अल्फाज में इरशाद फरमाया, सनुक़रिउका फला तंसा, ऐसा हम आपको पढ़ा देंगे आप भूलेंगे नहीं कभी। उसके बाद क्या इरशाद फरमाया, फ़इज़ा क़रअनाहु फ़त्तबि' क़ुरआना, फिर उसके बाद हम आपको सही सही पढ़ाएंगे भी। जो तिलावत होगी वो बिल्कुल सही सही होगी, उसमें कोई खता नहीं होगी, वैसे ही होगी हूबहू जैसे कि हजरत जिब्राइल अमीन ने आपको दिया। फिर इरशाद फरमाया तीसरी चीज, सुम्मा इन्ना अलैना बयाना, और उसको बयान करना, खोल खोल कर उसके मानों को और उसके मफाहिम को वाज़ेह करना, ये भी हमारी जिम्मेदारी है। हम आपके जरिए से मानों की वजाहत भी कर देंगे। मैंने अर्ज किया था कि वही की दो शक्लें हैं, एक है वही मतलू, वो वही जिसकी तिलावत की जाती, जिसको आप कुरान मजीद कहते हैं। दूसरी किस्म है वही गैर मतलू, वो वही जिसकी तिलावत नहीं की जाती, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मफाहिम अता हुए, मानी अता हुए कि इस तरह नमाज पढ़ी जाएगी, इस तरह हज होगा, इस तरह ज़कात अदा होगी। तो सारी मिसालें मैं आपकी खिदमत में रख चुका हूँ। लिहाजा बयान कुरान यानी कुरान पाक को बयान कर देना, उसके मानों को समझा देना और उसके मफहूम पर अमल करके दिखला देना, ये भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी थी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जिम्मेदारी पूरी अदा कर दी। उसको हम सुन्नत कहते हैं, उसको हम हदीस कहते हैं और उसको हम शरीयत कहते हैं। ये सारे अल्फाज दरअसल वही बयान कुरान है, कुरान मजीद का बयान, वजाहत। ये बीच में एक चीज आ गई कि कलाम पाक के सिलसिले में आप मुतफक्किर ना हो, उजलत न करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको याद भी दिला देगा, आपसे बयान भी करवा देगा, तिलावत भी करवा देगा, मानों की तफसीर भी हो जाएगी। इसके बाद फिर वही क़यामत का तज़किरा शुरू हुआ जो आगाज़ सूरत से चल रहा है, कल्ला बल तुहिब्बूनल आजिलता व तज़रूनल आखिरा। क़यामत का इनकार इंसान क्यों कर रहा है जबकि उसका दिल गवाही दे रहा है कि ये होना चाहिए। हर कौम कहती है क़यामत के सिलसिले में, एक छोटी सी तादाद है जो ये कहती है कि इन हिया इल्ला हयातुन दुनिया नमूत व नहया व मा युहलिकुना इल्ला दहर। ये दुनिया की जिंदगी है, हम खाते हैं, उसके बाद बूढ़े हो जाते हैं, मर जाते हैं, मिट्टी में मिल जाते हैं, ये सब जमाने के तकाज़े हैं, वरना आगे आखिरत वगैरह कुछ नहीं है। तो बहुत एक छोटी सी जमात है जो ये कहती है, वरना इंसानों की बड़ी तादाद
وہ آخرت کو مانتی ہے، غلط شکل میں صحیح، آواگان کی شکل میں مان رہے ہیں، وہ بیچاروں کو خود وضاحت پہ بڑی مشکل ہوتی ہے کہ یہ کتنے جنم ہوں گے، کسی نے کہا 7، کسی نے کہا 10، کسی نے کہا 70، کسی نے کہا لاکھوں، قیامت تک چلتا رہے گا، ایک وقت تک قیامت کی تو اصطلاح نہیں ہے ان کے پاس، تو لمبی یہ کیفیت چلتی رہے گی، انسان مرے گا پھر آئے گا تناسخ جس کو کہتے ہیں عربی میں، یہاں تک کہ آتمائیں پرماتما میں مل جائیں گی، تو لازمی بات ہے کلیئر ان کے پاس کانسیپٹ نہیں رہے وہ مذاہب جو آسمانی ہے، چاہے عیسائیت ہو چاہے یہودیت ہو، اور اللہ کا یہ آخری دین، فائنل دین، یہ تو قیامت کے سلسلے میں بالکل مطمئن ہے کہ یہ ہو کر رہے گی۔ اب انکار کرنے والا تو قیامت کا انکار کر رہا ہے، وہ دراصل دل کی آواز نہیں ہے اس کے دل کی آواز تو یہ کہہ رہی ہے قیامت ہوگی، پھر انکار کیوں کر رہا ہے؟ یہ ہے روٹ کاس جس کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا، دکھتی ہوئی رگ ہوتی ہے نا جیسے اس پہ انگلی رکھی جاتی ہے، یہ ہے دکھتی ہوئی رگ جو قیامت کا لوگ انکار کرتے ہیں۔ اس کا اصل سبب کیا ہے؟ ارشاد فرمایا اس کا اصل سبب یہ ہے کہ انسان وہ آزاد ہو کر زندگی گزارنا چاہتا ہے، دنیا پہ مر مٹنا چاہتا ہے، آخرت کے لیے تیاری نہیں کرنا چاہتا ہے۔ کلا بل تحبون العاجلۃ، یہ جیسے تم کہہ رہے ہو کہ مر کر مٹنے کے بعد، مٹی میں مل جانے کے بعد، سڑگل جانے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا دوبر ہے، مشکل ہے، غلط ہے، ہرگز نہیں، بلکہ حقیقت یہ ہے بل تحبون العاجلۃ، تم نقدی کو پسند کرتے ہو، عاجل جو چیز سامنے ہے اس کو تم پسند کرتے ہو، وتذرون الآخرہ، اور آخرت سے انجان ہو جانا چاہتے ہو، آخرت کو چھوڑ دینا چاہتے ہو، پس پشت ڈال دینا چاہتے ہو۔ تمہارا عالم یہ ہے کہ جو سامنے ہے اس پہ منہ مارو، یہ کیفیت ہے، اس لیے تم آخرت کا انکار کر رہے ہو۔ انسان کا مسئلہ ایسا ہے کہ انسان جتنا ذہین ہوتا ہے اتنا مستقبل کے بارے میں سوچتا ہے، اور جتنا بے وقوف ہوتا ہے نا اتنا سامنے کے بارے میں سوچے گا، مستقبل اور فیوچر کے بارے میں نہیں سوچے گا۔ یہ تو جانوروں کی صفت ہے نا، یہ تو بیل گائے اس کی صفت ہے کہ ان کے سامنے جو گھاس رکھی ہے اس کو وہ کھانا جانتے، اس کے آگے وہ نہیں جانتے کہ اگر میں مقدار زیادہ استعمال کر لوں تو صورتحال بگڑ جائے گی، ہاضمہ خراب ہو جائے گا۔ اس کے آگے وہ نہیں جانتے کہ یہ گھاس یہ میرے مالک کی نہیں ہے، کسی اور کی ہے، میں اس کو کھا لوں تو میری پیٹ پہ لاٹھیاں بجا دے گا، وہ نہیں جانتے، کھاتے ہیں اور پھر اس کے بعد بھگتتے ہیں۔ کیوں؟ ان کے پاس مستقبل کا سوچنے کا ملکہ نہیں ہے، سوچنے کی صلاحیت نہیں۔ لیکن جب انسان میں شفٹ آپ ہو جائیں، انسان کے بارے میں آپ غور کریں تو آپ انسان کو دیکھیں، اس کو کچھ نہ کچھ مستقبل کے بارے میں سوچنے کی صلاحیت ہے۔ وہ کل کے بارے میں سوچتا ہے، وہ یہ سوچتا ہے کہ اگر میں میرے ملک میں جو چیز نہیں ہے اس کو استعمال کر جاؤں تو پھر سزا ہوگی، پریشانی ہوگی۔ یہی وہ وجہ ہے کہ بس اوقات ایک آدمی بھوکا ہوتا ہے اور وہ کھانے کے بازار سے گزرتا ہے، دونوں طرف ہم اقسام کے کھانے سجے ہوتے ہیں، وہ نہیں کھاتا۔ کیوں؟ وہ اینالائز کرتا ہے، سوچتا ہے، غور کرتا ہے، کھا لوں گا تو جیل جاؤں گا، مستقبل میں پریشان ہو جاؤں گا۔ پھر اور ذہین انسان ہوتا ہے، ذرا نارمل قسم کی ذہانت اس کی ہوتی ہے، بالکل بے وقوف نہیں، تو وہ سال 2 سال کا بھی سوچتا ہے، اور ذرا اور ذہین ذہانت اس کی زیادہ ہے تو وہ 20 سال بعد کے حالات پہ غور کرتا ہے، 25 سال بعد کیا ہوگا، 50 سال بعد کیا ہوگا۔ اور جو بہت ذہین ہوتے ہیں، تھوڑے بہت ہوتے ہیں، وہ تو صدیوں کے بعد کا سوچتے ہیں، اور جو آخرت کے بارے میں سوچتا ہے، موت کے بعد کیا ہوگا، وہ تو اس سے ذہین کوئی نہیں ہے۔ میرے الفاظ تھوڑی ہے، یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت۔ لوگوں تم سمجھتے ہو ذہین وہ ہے جو دنیا کے بارے میں منصوبہ سازی کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کیس لائق ترین ذہین ترین آدمی وہ ہے جو موت کے بعد کی تیاری کرتا ہے، موت کے بعد کے لیے تیار ہوتا ہے، غور کرتا ہے، فکر کرتا ہے۔ اور فرمایا کہ عاجز بے وقوف نادان وہ ہے جو دنیا پہ مر مٹ رہا ہے اور تمنا اللہ تعالیٰ سے باندھ رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو مغفرت کر دے گا، معاملہ آگے بڑھا دے گا۔ نادان ہے وہ، نادان ہے۔
मौत के बाद की तैयारी ये असल फ्यूचर है इंसान का। जो सलाहियतें मिली हैं इंसान को, गौर फिक्र का जो मलका मिला है, कुव्वत बयान अल्लाह ताला ने जो दी, जो आला तरीन सलाहियतें दी कि किसी और जानदार को अल्लाह ताला ने वो अता नहीं की, तो ये सलाहियतें तकाजा करती हैं कि इसको एक मकसद के साथ पैदा किया गया है और वो मकसद क़यामत के दिन जाहिर होगा। इसीलिए इरशाद फरमाया कि ये क़यामत का इनकार करने वाले या क़यामत से अनजान बनकर रहने वाले इसलिए नहीं है कि क़यामत की हकीकतें उनको समझ में नहीं आ रही है, नहीं, सब समझ में आ रहा है, लेकिन कल्ला बल तुहिब्बुनल आजिलता, नगद पसंद है, अभी चाहिए बस। व तज़रुनल आखिरा, और आखिरत को पसे पुष्ट डाल देना चाहते हैं, छोड़ देना चाहते हैं उस आखिरत को, जिस आखिरत का मसला यह है वो वुजूहुन यौमइज़िन नादिरतुन, चेहरे उस दिन चमक दमक रहे होंगे, नादिरतुन, बारौनक होना। इंसान जब खुश खुरम हो, सेहतमंद हो, अल्लाह की नेमतों से माला माल हो, तो जो चेहरा दमकता है, रौनक होती है रुखसार पे, उस कैफियत को नादिरतुन कहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाया करते थे, नद्दरल्लाहु इम्रअन समिअ मक़ालती फ़अौहा, अल्लाह उसके चेहरे को रौनक वाला बना दे जिसने मेरी एक बात सुनी और उसको याद कर लिया, मेरी एक हदीस सुनी और उसको याद रखा। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरे की रौनक के लिए, बरकत के लिए दुआ दी कि हदीस शरीफ को याद किया जाए, याद रखा जाए। तो ये चेहरे की रौनक, चेहरे पे बहार और चेहरे की खूबसूरती, चमक दमक जो होती है ना, जो एक इंसान बेहतरीन जिंदगी गुजार रहा हो, खाता पीता, उसको खुशखबरियां मिल रही हो, तो जो आप उसके चेहरे पर एक हुस्न देखेंगे उसको नादिरा कहते हैं। फरमाया क़यामत के दिन कुछ चेहरे को होंगे जो चमक रहे होंगे। और अल्लाह ताला ने दूसरे मकाम पे इरशाद फरमाया, यौमा तब्यद्दु वुजूहुन, कुछ चेहरे होंगे जो चांद की मानिंद सफेद हुएदारे होंगे, और उन चेहरों का आलम ये होगा, इला रब्बिहा नादिरतुन, अपने रब को टिकटिकी लगाए वो देख रहे होंगे। नादिरतुन नज़रा, नज़रा इला रब, के जब इंसान इस दुनिया से फारिग होगा, आलम बरज़ख से गुजरेगा, मैदान हशर से गुजरेगा, मीज़ान अमल से गुजरेगा, नाम अमल तौला जाएगा, पता चल जाएगा जन्नती है, आगे बढ़ेगा, पुल सिरात पार करेगा, जन्नत में दाखिल होगा, इस्तिक़बाल होगा, और उस इस्तिक़बाल के बाद फिर एक मरहला आएगा कि वो एक मौके पर अपने परवरदिगार का नूर देखेगा। इस सिलसिले में सबसे ज्यादा मारूफ और मशहूर जो हदीस है वह हजरत सुहैब रूमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की है। अगरचे के बहुत हदीसें हैं, हजरत अबू बकर सिद्दीक से, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से, हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह से है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जमीआ मुतअद्दिद सहाबा से 20 हदीसें हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो तशरीह साफ सुथरी है, बिल्कुल वजाहत के साथ और जामियत जिसमें है, वह हजरत सुहैब रूमी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी सहाबा में से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे ना कि सबकत ले जाने वाले चंद ही हैं, दीन की तरफ फौरन तेजी के साथ लपकने वाले चंद ही हैं। इरशाद फरमाया कि अरबों में से तो मैं खुद हूँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सबसे पहले है ही। फिर फरमाया हबशा के लोगों में बिलाल है, और ईरान के लोगों में सलमान है, रोम के लोगों में सुहैब है। सबसे पहले है रोमियों में जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, हजरत सुहैब रूमी। बड़ा जुल्म सहा मक्के मुकर्रमा में, और आपकी आयन ख्वाहिश की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत कर जाएं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ ये भी हिजरत करें, लेकिन मक्के के लोगों ने करने नहीं दिया। यहाँ तक कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रफीक सफर रहे। एक मुद्दत के बाद मौका मिला, रातों रात हजरत सुहैब रवाना हुए मदीने के लिए, लेकिन मक्के के बाहर आपको पकड़ लिया गया। चारों तरफ से रात में लोगों ने घेर लिया और कहा कि हम आगे नहीं बढ़ने देंगे। हजरत सुहैब ने कहा, देखो मेरे पास अच्छे खासी तीरों का जखीरा है, रास्ते से हट जाओ वरना आखिरी तीर चलाऊंगा और मेरा निशाना नहीं चूकता है, ये भी याद रखो। तो कितने लोग
इस वक्त उनका काम तमाम हो जाएगा, मुझे अंदाजा नहीं है, उसके बाद जो होना होगा देखा जाएगा, लेकिन छोड़ूंगा नहीं मैं तुमको। ये भी एक तरीक़ेकार है, बहुत सी चीजें हालत तक आती है, जबान तक आती है, बोलना बहुत मुश्किल होता है कि मॉब लिंचिंग का एक ये भी हल है जो हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का उसवा है कि आखिर वक्त तक जिद्दोजहद करूंगा, बाद में देखेंगे जो हशर होना है होगा। ये नहीं बिल्कुल बेकस होके गर्दन झुका दी जाए, तो काम है मेरे पास अच्छी खासी तीरें हैं, इस्तेमाल करूंगा, आखिरी तीर इस्तेमाल करूंगा, कितने लौटेंगे मुझे पता नहीं, उसके बाद देखेंगे। या फिर ये कि दूसरी शक्ल ये है कि मेरे पास कुछ रकम है, सोना है, जो मैं मक्के मुकर्रमा में कमाया वो मैं तुमको दे देता हूँ, वो ले लो, मेरे रास्ते से हट जाओ। तो लोगों ने कहा लालची तो थे ही, कहा कि तुम्हारा जो सरमाया है जो मक्के मुकर्रमा में कमा कर जमा किया वो दे दो, हम रास्ता छोड़ देंगे। हज़रत शुएब ने कोठरी में फेंकी, का उठाओ, रास्ते से हट जाओ। रास्ते से हट गए, रवाना हो गए, चलते रहे। हफ्तों 10 दिन चलने के बाद मदीने मुनव्वरा पहुंचे तो देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा के ऑर्डर में इंतजार कर रहे, और हजरत शुएब को देखते ही कहा, शुएब तुम्हारी तिजारत फ्लॉप नहीं है, कामयाब हो गई, तुम्हारी तिजारत कामयाब हो गई कि तुमने दुनिया को कुर्बान कर कर मेरी सोहबत को और दीन को इख्तियार किया, तुम्हारी तिजारत कामयाब है। अल्लाह ताला ने इसी शान में ये बात इरशाद फरमाई कि वमिनन नासी मन यशरी नफ्सहु इब्तिगाअ मर्ज़ातिल्लाह, बहुत से लोग हैं जो अपनी जानों का सौदा सिर्फ अल्लाह की खुशनुदी के लिए करते हैं। हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर कातिलाना हमला हुआ और आप इस पोजीशन में हो गए कि नमाज न पढ़ा सके, खून बह रहा था और वो भाला आर पार हो गया था, हज़रत उमर ने कहा कि शुएब नमाज पढ़ाएंगे, और शुएब उस वक्त तक नमाज पढ़ाएंगे जब तक कि नया खलीफा मुकर्रर न हो जाए। तो हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नमाज पढ़ाते रहे। तो मैं बताना चाहता हूँ कि हज़रत शुएब को कैसी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबतें मिली होंगी, आप अंदाजा कीजिए। वो इस मामले को रुयत बारी ताला जो जन्नत में मोमिनों को हासिल होगी उसके बारे में बहुत ही वजाहत के साथ बयान करते हैं कि देखो होगा ये कि जन्नत में पहुंच जाने के बाद अचानक एक ऐलान होगा, ऐलान लगाने वाला मुनादी निदा लगाने वाला निदा लगाएगा, आवाज लगाएगा और ये कहेगा कि तुम्हारा रब तुम पर कुछ मजीद नेमत फरमाने वाला है, उसके लिए तैयार हो जाओ। पहले जन्नत कहेंगे कि पहले ही बहुत कुछ हो चुका है और चेहरा मैदान हशर में सफेद चांद की तरह चमका दिया गया था। फिर मिजान अमल में अल्लाह ताला ने मदद फरमाई, फिर हम सिरात से बहुत आसानी से गुजरते चले गए, फिर हम जन्नत में दाखिल हो चुके हैं जहाँ हर किस्म की नेमत अल्हम्दुलिल्लाह हमको मिली हुई है। फिर एक वक्त आया कि अल्लाह ताला ने ये पूछा कि बंदो एक और इनाम मैं तुमको करना चाहता हूँ। तो हमने पूछा मौला से, मौला वो कौन सा इनाम है जो आप देना चाहते हैं? तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वरिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर, मैं ये ऐलान करना चाहता हूँ कि आज के बाद तुमसे कभी मैं नाराज नहीं रहूंगा, खुश हो गया, मेरी रजामंदी तुम्हारे लिए मुकद्दर हो गई अब हमेशा के लिए। तो अब इसके बाद कौन सी बड़ी नेमत रह गई? तो उस वक्त अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा अपनी निगाहों को ऊपर उठाओ। तो अहले ईमान जन्नती अपने निगाहों को ऊपर उठाएंगे तो एक नूर देखेंगे, ऐसा नूर जो दिल भर कर देखेंगे और जिससे दिल ठंडा पड़ जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया करते थे ऐसे देखोगे जैसे चांदनी रात में चांद को देखते हो, कोई तकल्लुफ नहीं होगा, तकलीफ नहीं होगी, आंखें चुंधियाएंगी नहीं, बहुत आराम से तुम अपने रब को नूर में और उसके नूर की झलक को देखकर अहले जन्नत में सब सजदे में गिर जाएंगे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा अब ये सजदा जो दुनिया में जरूरी था नफिल हो गया, अब जरूरत नहीं है, लिहाजा सजदे से सर उठाओ। और उस नूर की कैफियत ये होगी कि हमेशा के लिए अहले जन्नत उस नूर ही में मगन, उस नूर के तसव्वुर में, उस नूर के साए तले जिंदगी बसर करेंगे, उस कैफियत में रहकर जिंदगी बसर करेंगे कि जैसे एक नूर छाया हुआ है। ये इरशाद फरमा कि ये वो नेमत है जो अहले ईमान को मिलने वाली है।
वजूह यौमइज़िन नाज़िरतुन इला रब्बिहा नाज़िरा, अपने रब को वो टिकटिकी लगाए हुए देख रहे होंगे। और दूसरी तरफ वो वजूह यौमइज़िन बासिरा, अब्बास चेहरे पशमुर्दा हो चुके होंगे, उदास। जब कोई थका हारा हो और उसको बुरी खबर मिले तो चेहरे पे जो सियाही छाती है उसको बासिरा कहते हैं। चेहरे सियाह हो रहे होंगे, अफसुर्दा हो रहे होंगे, उदास और मायूस हो रहे होंगे। तदुन्नु अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा, और वो समझ चुके होंगे कि उनके साथ कमर तोड़ने वाला मामला होने वाला है। फ़ाक़िरा, कमर तोड़ देना। फरमाया कि तदुन्नु अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा, वो ये समझ रहे होंगे, गुमान कर रहे होंगे कि अब उनके साथ जो मामला होने वाला है उसमें उनकी कमर तोड़ दी जाएगी, छोड़ दिया जाएगा उनको। ये वो चेहरे होंगे जिनके बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि बाज़ चेहरे हैं कि क़यामत के दिन सियाह हो चुके होंगे। अवअम्मल्लज़ीना अस्वद्दत वुजूहुहुम, जिनके चेहरे सियाह हो चुके होंगे वो समझ रहे होंगे कि उनको जहन्नम में झोंका जाएगा, जहन्नम के रास्ते पर उनको बढ़ा दिया जाएगा। वो शुरू से उनको ये यकीन हो जाएगा कि अब हम तबाह हो गए, बर्बाद हो गए। लिहाजा एक एक मरहला बात का, नाम अमाल की तकसीम का, नाम अमाल के हिसाब किताब का, उन सरात से गुजरने का, हर मरहला उनके लिए पेचीदा, सख्त और मुसीबत बन जाएगा। और फिर वही होगा जिसका उनको अंदेशा होगा, वो जहन्नम में झोंक दिए जाएंगे। वो कौन होंगे? जो आखिरत का इनकार करने वाले होंगे। वो कौन होंगे? जो अल्लाह ताला की वहदानियत का इनकार करने वाले होंगे। वो लोग होंगे जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी किया करते थे। उनके नसीब में तबाही, बर्बादी मुकद्दर हो चुकी होगी और आंख खुलने के साथ उनको यकीन हो जाएगा कि कूटा जाएगा, अब मैं कहीं का नहीं रह गया। और अगर इस हकीकत को समझना हो तो दुनिया से समझ लो, इस दुनिया से समझ लो। मैं हमेशा कहता रहता हूँ कि एक हदीस का मफ़हूम है कि एक तो क़यामत है इस पूरी कायनात की, और एक क़यामत है पर्सनल, हर एक शख्स की। इज़ा माता फ़क़द क़ामत क़यामतुहु, मौत आई तो तुम्हारी क़यामत शुरू हो चुकी है। उस मौत का तज़किरा अल्लाह ताला ने किया कि ये आखिरत की पहली मंजिल है। आखिरत की पहली मंजिल मौत के साथ शुरू हो जाती है, आलम क़ब्र से, बरज़ख से। इसीलिए अल्लाह ताला ने इंसान को उसकी जिंदगी याद दिला दी। कल्ला इज़ा बलगति तराक़िया वक़ीला मन राक़ वज़न्ना अन्नहुल फ़िराक़, हरगिज़ नहीं दुनिया की जिंदगी में हमेशा तुमको नहीं जीना है, तय है। ये तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि माँ के पेट में अभी जनीन करार नहीं पाता, 40 दिन के अंदर अंदर ये लिख दिया जाता है कि मौसूफ को कहाँ मरना है, कब मरना है। जगह भी और डेट भी तय कर दी जाती है। दुनिया में आया नहीं, मौत तय हो चुकी है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रिवायत ये भी है कि जगह भी तय हो जाती है और वो जगह से बहुत दूर आप बैठे हुए हैं। एक साहब है जो 2000, 4000, 8000 किलोमीटर दूर बैठे हुए हैं जहाँ मौत आनी है, और वो जबरदस्ती जाते हैं वहां और वहां मौत आती है। अरे हम लोगों ने देखा है, अपनी जिंदगी में तजुर्बे हुए कि लोग गए दूर दराज इलाकों में, यहाँ है कब्र खरीद रखे, लेकिन कहीं बहुत दूर गए और दूर उनकी वफात हुई, मैयत आ नहीं सकी, वहीं उनकी तदफीन हो गई। लिख दिया जाता है मौत कहाँ होगी, ये अर्ज़िन तमुत, किस सरजमीन पर जाकर तुम मरोगे। बल्कि एक बड़े मुहद्दिस भी हैं, बड़े अल्लाह वाले बुजुर्ग हैं, अबू नईम अल-अस्फ़हानी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी किताब है, मशहूर किताब है हिल्यतुल औलिया। उस किताब में उन्होंने एक रिवायत लिखी है, सनद में मुझे उतनी तहकीक नहीं है, मैं हदीस का स्टूडेंट भी नहीं हूँ। मुहद्दिसीन रिसर्च करके बताएंगे सनद उसकी कैसी मजबूत है कि कमजोर है, लेकिन उन्होंने लिखा है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में एक साहब बैठे हुए थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मजलिस में एक साहब बैठे हुए थे, और एक साहब आया और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बड़े एजाज के साथ सलाम किया। बड़ी रूहानी शख्सियत लग रही थी, सुफ़ह साफ। और फिर वो थोड़ी देर तवक्कुफ उन्होंने किया। जितनी देर वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मजलिस में रहे, वो साहब को घूरते रहे, वो साहब को देखते रहे, बार बार, फिर वो चले गए रुखसत होकर।
تو یہ جو صاحب بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، اے اللہ کے نبی، یہ کون آیا تھا؟ مجھے بہت گھر رہا تھا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ وہ تو ملک الموت تھے، یہ گھبرا گئے، مجھے بہت گھر رہے تھے۔ تو انہوں نے کہا، روایت کے الفاظ ہے، میں کہہ چکا ہوں تحقیق مجھے نہیں ہے، لیکن ابو نعیم الاصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے حلیۃ الاولیاء میں یہ روایت کی کہ وہ صاحب نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا کہ اے اللہ کے نبی، آپ کا تو کنٹرول ہواؤں پر ہے، آپ ہواؤں کو حکم دیجئے کہ مجھے ہندوستان کی کسی سرزمین پر، کسی گوشے میں، کسی پہاڑی پر لے جا کے ڈال دے، یہ ملک الموت مجھے بہت گھر رہے تھے، مجھے گھبراہٹ ہو رہی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کو حکم دیا اور وہ دور دراز آ کے پڑ گئے یہاں، اور اس کے بعد سے تھوڑی دیر میں ملک الموت نمودار ہوا اور کہا، یہی تو مجھے تعجب تھا کہ تم کو ہندوستان سے تمہاری جان لینے کا حکم تھا اور تم مجھے نظر آ رہے تھے دمشق میں، وہیں تو میں حیرت کر کے تم کو دیکھ رہا تھا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ دن میں 5 مرتبہ چہرہ دکھا دیا جاتا ہے کہ آج ان کا چارج لینا ہے اتنے بج کے اتنے منٹ پہ، چہرہ بتا دیا جاتا ہے یہ ان کو آج قبض کر لینا ہے، ان کی روح قبض کرنا ہے۔ اور حضرت ملک الموت قبض کرنے کے لیے آتے ہیں وہ فرشتہ الملک الذی وکل بہ، جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ ڈیوٹی دی ہے کہ وہ جا کر روح کو لے کر نکال کر آ جائے، جیسے الیکٹریشین آتا ہے کنیکشن کاٹتا ہے نا، اسی کے بعد آپ کے پاس کچھ کام وام ہو سکتا ہے، ایسے ہی یہ ملک الموت ہے، یہ کنیکشن کاٹ دیتے ہیں آسمان سے اور جسم کا زندگی چھین لیتے ہیں روح کی شکل میں، جس کو ہم اپنے الفاظ میں نہیں بیان کر سکتے وہ کیسی ہے، لیکن ہے ایک روح جس کو اللہ کے حکم سے ہمارے جسم میں نکال لیا جاتا ہے۔ اور پھر اس وقت کیا ہوتا ہے کہ اللہ اذا بلغت التراقیہ، تو سانس نرخرے میں اٹکنے لگتی ہے۔ تراقیہ یہ دو ہڈیوں کو کہتے ہیں، یہ دو ہڈی آپ دیکھیں گے پسلیوں کے کنارے، یہ اس کے بیچ کی جگہ تراقی ہے، یہاں جو سانس رکنے لگتی ہے وہ آپ لوگوں کے لیے تو افسانہ ہے لیکن ہمارے لیے تو حقیقت ہے۔ تو ہم نے دیکھ لیا سانس کیسے رکتی ہے، اندر لنگس میں کیسے نہیں اترتی، ان کو تجربہ ہے، اٹک جاتی ہے یہی۔ یہ کیفیت جب ہونے لگتی ہے تو پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ کلا اذا بلغت التراقیہ وقیل من راق، اب اس کے بعد سے ہوتا یہ ہے کہ پہلا مرحلہ علاج شروع ہوا، ڈاکٹرز آئے دوڑ کر سہارا دینے کی کوشش کر رہے ہیں، تیمارداری کرنے والے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، اس کے بعد محسوس کر لیا کہ اب ہم ان کو نہیں بچا سکتے۔ اور آج کل تو خیر دھوکہ دینے کی شکل ہے اور اس پہ جو ہے مصنوعی آلات پر ڈال دیا جاتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ محسوس کر لیتا ہے تبھی معالج کے اب نہیں بچایا جا سکتا، ہو گیا قصہ ختم۔ ایسی صورت میں جب وہ مایوسی کا اعلان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ بھائی ہم ہمارے بس میں نہیں ہے، ہم معافی چاہتے ہیں، آپ اپنے مریض کو دیکھ لیجئے، آپ گھر چاہے تو لے جائیں، آپ تھوڑی دیر ان کے پاس بیٹھ جائیے، تو اس وقت رشتہ دار بھاگ دوڑ کرتے ہوئے کہتے ہیں وکیل، کہنے والا کہتا ہے، اعلیٰ نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے، کیل کوئی کہنے والا کہہ پڑتا ہے، من راقن ہے کوئی رقیہ کرے، دم کرے، جھاڑ پھونک کرے، اب اللہ کی طرف لوٹ کر دعا دارو کرو، کس طرح بچاؤ اس کو۔ جب دواؤں سے مایوس ہوتا ہے تو پھر دعاؤں کی طرف جاتا ہے کہ آپ رقیہ جانتے ہیں نا، دم کرنے کو کہتے ہیں، ہے کوئی جو دم کر دے، کچھ پر دے، کسی طرح جان آ جائے، یہ بچ جائے۔ لیکن جب یہ کیفیت ہوتی ہے اور جب دیکھنے والا یہ دیکھتا ہے، جس کو نزع کی کیفیت کہتے ہیں، جس کو سکرات الموت کہا گیا ہے قرآن پاک میں، جس کو غمرات الموت کہا گیا ہے، غمرہ کے معنی ڈوبنے کے، کہ موت کے کنویں میں جب وہ ڈوبنے لگتا ہے، سکرات کے معنی ہوتے ہیں شدت سے جو نزع کے عالم میں جان کھینچی جاتی ہے، جس تکلیف سے بندہ دوچار ہوتا ہے، اس تکلیف کو جب وہ محسوس کرتا ہے اور طبیب اور معالج اور ڈاکٹروں کی مایوسی اور انجام ہونے کی صفت کو دیکھتا ہے اور اپنے رشتہ داروں کو بھاگ دوڑ کرتے ہوئے، آنکھوں میں اشارے کرتے ہوئے، دم کرنے کی بات اور علاج معالجے سے توجہ ہٹ کر اور سورہ یاسین کی تلاوت ہو رہی ہے، اب یہ ہو رہا، وہ ہو رہا، یہ ساری چیزوں پر جب غور کرنے لگتا ہے، وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ، وہ سمجھ جاتا ہے اب جدائی کی، اب یہاں سے ہمارا سفر آخرت شروع ہو رہا ہے۔ یہ ہے نزع کا عالم، آخری وقت۔ اب اس کے بعد وہ کیا کیا مناظر دیکھتا ہے وہ انسانوں کو پتا نہیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے
کہ اگر وہ مناظر زندگی میں تمہارے سامنے لا دیے جائے اور بتلا دیے جائے تو تم کو کھانے میں لطف نہ آئے، حلق سے لقمہ نہ اترے، کیسے فرشتے نمودار ہوتے ہیں، کیونکہ روایتوں میں آتا ہے ایک سے زائد فرشتے آتے ہیں، ملک الموت کی نگرانی میں کئی فرشتے آتے ہیں۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف ارشاد فرمایا کم سے کم 4 فرشتے آتے ہیں اور 2 پیدانے 2 سرانے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد سے ملک الموت وہ جان کو کھینچتے، روح کو نکالتے ہیں۔ اور جتنا اہل ایمان کا معاملہ ہوتا ہے کہ وہ آسانی کے ساتھ، جتنا ایمان پختہ ہوتا ہے اتنی آسانی کے ساتھ روح قبض ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن تو پیشانی کے پسینے کے ساتھ رخصت ہو جاتا ہے، اور جتنا دنیا میں دل لگا ہوا ہوتا ہے اتنی انسان کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح بچ جائے۔ ادھر روح بھاگتی ہے ادھر روح بھاگتی ہے، کانڈوں کے ذریعے سے اس کی روح کو نکالا جاتا ہے، اور روح کو نکالنے کے بعد ملک الموت اس چارج کو لے کر، اس روح کو لے کر روانہ ہوتے ہیں۔ اور روایتوں میں یہ بھی آتا ہے احادیث صحیحہ میں کہ ایک مخملی سفید سا ٹکڑا ہوتا ہے کپڑے کا، بہت خوشبودار، اس میں اہل ایمان کی روح کو، نیکوکاروں کی روح کو رکھ کر لے جایا جاتا ہے کہ آسمانی دنیا بھی مہک اٹھتی ہے، اور جو خبیث روحیں ہوتی ہے ارشاد فرمایا سڑا ہوا ٹانٹ کا ٹکڑا ہوتا ہے، گندی سی بدبو اس میں آتی ہے، اس میں اس کی سڑی ہوئی روح کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے سڑی ہوئی روح کو اس میں لپٹ کر لے جایا جاتا ہے کہ عالم بالا میں بھی اس سے کراہیت ہوتی ہے۔ اور جب یہ روح جانے لگتی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں نگاہیں ٹک ٹکی لگائے اس کو تکتی ہیں، اب تو روح جا چکی، آنکھیں پھٹی پھٹی ہے، فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بند کر دو پلکوں کو، آنکھوں کو بند کر دو، یہ اصلاً دیکھ رہی تھی اپنی روح کو جاتے ہوئے پچھتاوے کے ساتھ، حسرت کے ساتھ، یہ تمہاری قیامت ہے۔ فرمایا والتفت الساق بالساق، ایڑی پر ایڑی لگا کر، پہلا کام بزرگوں سے آپ دیکھ لیجیے کیا کریں گے، دھاگا لائیں گے اور انگوٹھوں کو پیر کے ملا کے باندھ دیں گے، ایڑی سے ایڑی ملا دو ورنہ پیر اکڑے رہ جائیں گے، ایڑی سے ایڑی، ایڑی پر ایڑی چڑھ جائے گی۔ والتفت الساق، ساق کہتے ہیں پنڈلی کو، اور التفا کہتے ہیں جڑ جانے کو، چپک جانے کو، والتفت الساق بالساق، پنڈلی سے مل جائے گی، الی ربک یومئذ المساق، کھینچ کر لے جایا جائے گا پروردگار کی جانب، اللہ تعالیٰ کی جانب روح کو کھینچ کر لے جایا جائے گا، اللہ تعالیٰ کے دربار میں پیش کیا جائے گا، ایک ہلکا سا پریزنٹیشن ہوگا، کہا جائے گا اس کو نیکوکار کی روح ہے، نیک بندی کی روح ہے علیین میں رکھ دو، یہ بدکار کی روح ہے اس کو سجین میں رکھ دو، قیامت تک کے لیے روح وہاں محفوظ کر دی جائیں گی۔ اور اس موقع پہ اس سے یہ کہا جائے گا فلا صدق ولا صلی، تصدیق نہیں کرتے تھے، نہیں مانتے تھے، دین کیا ہے، آخرت کیا ہے، اللہ کی کتاب کیا ہے، اللہ کا رسول کیا ہے، تصدیق نہیں کرتے تھے، فلا صدق ولا صلی، نہ نماز پڑھتے تھے۔ لہذا عالم کیا ہوگا، فلا صدق ولا صلی، جس نے نہ تصدیق کی اور نہ نماز پڑھی، ولیکن کذب وتولی، بلکہ جھٹلایا دین کو، آخرت کو، ان حقیقتوں کو، اور پیٹ کر لیا اعمال سے، اور ثم ذهب الى اهله يتمطى، اور اپنے گھر والوں کے درمیان تفریح کرتا ہوا رہ گیا، خوشیاں مناتا ہوا، سیلیبریٹ کرتا ہوا، بنگلے بنا کر ہمیشہ جیسے رہنا ہے، آخرت کو فراموش کر وہ یتمطى، اتراتا ہوا، غرور کرتا ہوا اپنے گھر والوں کے درمیان رہا، اولا لک فاولا، تو پھر تمہارے لیے تباہی ہے، پھر بربادی ہے۔ اہل ایمان کی اللہ تعالیٰ نے خصوصیت بتلائی کہ ان کا عالم یہ کہ اِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ، وہ گھر والوں کے درمیان جو رہتے ہیں تو بے چین رہتے ہیں، بے چین رہتے، کیوں یہ بے چینی، کیوں یہ بے چینی؟ اس لیے میری نسل بگڑ نہ جائے، یہ لوگ گناہوں کی طرف نہ جائے، یہ لوگ دین کو نہ چھوڑ دیں، یہ لوگ تباہ نہ ہو جائے، یہ لوگ برباد نہ ہو جائے۔ آخرت کی فکر ان پر ایسی سوار رہتی ہے کہ ہر لمحہ وہ ان کے بارے میں، ان کی تربیت کے بارے میں غور کرتے رہتے ہیں۔ ان کا عالم غفلت کی زندگی کا نہیں ہوتا، ان کا عالم تفریحوں میں مگن زندگی گزارنے کا نہیں ہوتا۔ تفریح کرنا جائز ہے لیکن یاد رکھیں اس میں مگن ہو جانا، آخرت کو فراموش کر دینا، موت کو بھلا دینا، یہ کیفیت مومن کے لیے پسندیدہ نہیں ہے۔ ہمیشہ وہ اپنے گھر والوں کو، یا ایھا الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قوا انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو
اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچانے کی فکر کرو، سوچتے رہو کس راستے پر چل رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنی نسل پر اطمینان نہیں ہوا، جمع کیا اور کہا کہ بیٹے میرے بعد کیا کرو گے تم؟ جب کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک دین کے لیے ان اللہ اصطفیٰ لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون، یاد رکھو اسلام پر زندگی بسر کرو، اسلام کو تھامے رہو۔ جب صاحبزادوں نے یقین دلایا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اطمینان ہوا، دنیا سے رخصت ہوئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو سکون نہیں ملا جب تک کہ اپنے بچوں کو نزا کے عالم میں جمع کر لیا اور اس کے بعد کہا ما تعبدون من بعدی، میرے بچوں بتاؤ میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ غیر اللہ کی عبادت تو نہیں کرو گے؟ انہوں نے کہا ابا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسحاق، ابراہیم اسحاق اسماعیل کے دین پر ہم رہیں گے، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے۔ تب حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھیں ٹھنڈی ہوئی، اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ یہ اہل ایمان کی ایک بے چینی ہوتی ہے، ذمہ داری کا احساس، اس پر وہ غور و فکر کرتے رہتے ہیں، اور جو ایمان سے محروم ہوتے ہیں دنیا کو سب کو سمجھے ہوئے ہیں، دنیا پہ مر مٹ رہے ہیں، اسی کی ہلچل، اسی کی خوبصورتی اور اسی کی راحتیں، یہی ان کا ٹارگیٹ اور مطمع نظر بنی ہوئی ہوتی ہیں۔ تو ثم ذهب الى اهله يتمطع، اپنے اہل و عیال کے درمیان وہ خوشیاں منا رہے تھے، رنگریلیاں کر رہے تھے، اترا رہے تھے، غرور کے ساتھ زندگی بسر کر رہے تھے۔ تو اب یاد رکھو اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا، اب تو بربادی ہے، پھر بربادی ہے، پھر بربادی ہے، پھر بربادی ہے۔ 4 مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا۔ پہلی بربادی تو میدان حشر پہ، دوسری بربادی میزان عمل کے سامنے، تیسری بربادی پل صراط پہ، چوتھی بربادی جہنم میں۔ بربادی بربادی 4 بربادیاں مقدر ہو جائیں گی۔ اولا لک فاولا، پریشانی ہے تمہارے لیے، ناکامی ہے تمہارے لیے، کسی بھی لفظ سے آپ ترجمہ کر لیجئے کہ تباہی ہے تمہارے لیے۔ فاولا پھر تباہی ہے، ثم اولا پھر تباہی ہے، فاولا پھر تباہی ہے، تباہی ہی تباہی ہے۔ لہذا اس تباہی سے بچنے کے لیے، اس ناکامی سے بچنے کے لیے آخرت کو یاد رکھو، آخرت کے لیے تیاری کرو۔ ذہین وہ شخص ہوتا ہے جو آخرت کے لیے تیاری کرتا ہے، آخرت کو فراموش نہیں کرتا۔ آیا حسب الانسان ان یترک سدی، انسان کیا یہ سمجھ رکھا ہے اس کو بیکار پیدا کیا گیا، بے مقصد اس کو اس دنیا میں بھیجا گیا ہے، بے مقصد اس کو چھوڑ دیا جائے گا؟ جیسے گدھا مرتا ہے فراموش ہو جاتا ہے، بیل مرتا ہے بلا دیا جاتا ہے، اونٹ ہاتھی مرتا ہے، جانور مرتا ہے، ایسے ہی انسان بھی مرے گا، ختم ہو جائے گا؟ ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہے۔ آیا حسب الانسان ان یترک سدی، سدن کے معنی ہوتے ہیں بغیر کسی سبب کے، بیکار، بیکار کہ اس کو ختم کر دیا جائے گا، چھوڑ دیا جائے گا، ہرگز نہیں۔ دوسری جگہ ارشاد فرمایا افحسبتم انما خلقناکم عبثا، تم نے یہ گمان کر رکھا ہے تم کو بے مقصد پیدا کیا۔ فتعالی اللہ الملک الحق، وہ حق کے پروردگار ملک حق، وہ مالک حقیقی بیکار کاموں سے بہت بلند ہے، بیکار کام نہیں کرتا۔ اس کو کوئی اسٹیج پہ ڈرامہ کرنے کا شوق نہیں، نعوذ باللہ، کہ اتنی بڑی حسین دنیا اس نے سجا دی، ایسی کائنات بنائی، اتنی صلاحیتوں کے ساتھ انسان کو بھیجا، ذہانت کے ساتھ، فراست کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، دانائی کے ساتھ، شعور کے ساتھ، احساس کے ساتھ، جو کسی بھی مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے سروے زمین پر عطا نہیں کی۔ بڑے ڈیل ڈول والے ہوں گے، بہت طاقتور ہوں گے، چیر پھاڑ کرنے کے قابل ہوں گے، بہت دوڑتے ہوں گے، اڑتے ہوں گے، تیرتے ہوں گے، لیکن وہ شعور، وہ سمجھ، وہ دانائی، وہ فراست جو انسان کو ملی کسی بھی مخلوق کو نہیں ملی سروے زمین پر، بیکار دی اللہ تعالیٰ، بلاوجہ دی ہے۔ اس کے پیچھے ایک حقیقت ہے، ارشاد فرمایا، اور حقیقت یہ ہے کہ تم کو یہ امتحان دینے کے لیے اس دنیا میں بھیجا گیا، اور اس دنیا میں تمہارا امتحان ہے کہ تم اپنے رب کو پہچانتے ہو کہ نہیں پہچانتے ہو، اس کی اطاعت کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو، اس کی فرما برداری کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو، یہ تمہارا امتحان ہے۔ جب اس امتحان سے کامیاب تم اس دنیا سے گزر جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ کی بہت عظیم الشان نعمتیں تمہارا انتظار کر رہی ہیں، اور اس امتحان میں ناکام ہو جاؤ گے تو فرمایا پھر بربادی ہی بربادی، بربادی ہی بربادی ہے۔ اور اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ مرنے کے بعد، ختم ہو جانے کے بعد، ہڈیاں بھی پاؤڈر بن جانے کے بعد، بودا ہو جانے کے بعد، سڑگل جانے کے بعد دوبارہ ان کو نہیں زندہ کیا جا سکتا، تو ارشاد فرمایا کہ الم یکن نطفۃ من منی یمنی،
اپنی پیدائش پہ غور کر لو، کیسے تم پیدا ہوئے. ایک قطرے کی شکل میں تھے، جس قطرے کو ایک مقام پر ڈالنے والے نے ڈال دیا. الم یکن نطفۃ من منی یمنی، کیا تو نہیں تھا اے انسان منی کا ایک نطفہ جو ڈال دیا گیا تھا. پھر اس کے بعد کس نے پروان چڑھایا؟ کون سی فیکٹری تھی جو کام کر رہی تھی؟ کون سا سائنسدان ڈاکٹر تھا جو ساری چیزوں کا انتظام کر رہا تھا؟ ثم کان علقۃ فخلق فسوى. سورۃ المومنون میں زیادہ تفصیل اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ دھیرے دھیرے کیسے پھر وہ ترقی پاتا ہے، ایک جوم کی شکل میں بنتا ہے، وہ جوم بڑی ہوتی چلی جاتی ہے، گوشت کا ایک لوتھڑا بنتی ہے، گوشت کے لوتھڑے میں ہڈیاں بننے لگتی ہیں، ہڈیوں پر چمڑا پہ برآمد ہوتا ہے، پھر اس کے بعد سے دل دھڑکنے لگتا ہے، پھر اس کے بعد سے اندر ایک ایک عضو بن رہا ہے، چھوٹا چھوٹا عضو جو ایک بالغ اور بڑے انسان کا عضو آدھے انچ کا ہوتا ہے، وہ اس بچے میں اسی کے سائز کے پوائنٹ کی شکل میں بنتا چلا جا رہا ہے. کون بنا رہا ہے؟ کون زبان دے رہا ہے؟ کون روئیں دے رہا ہے، بال دے رہا ہے؟ کون آنکھیں عطا کر رہا ہے؟ کون ہے آنکھوں میں بینائی دے رہا ہے؟ کون ہے سماعت دے رہا ہے، سننے کی پوری صلاحیت پیدا کر رہا ہے؟ کون ہے جو حرکت دینے کی صلاحیت؟ کون ہے جو دل کو دھڑکا دیا؟ کون ہے جو ہاضمے کا نظام بنا رہا ہے؟ اور چھوٹی چھوٹی آنتیں بن رہی ہیں، چھوٹا سا معدہ بن رہا ہے، چھوٹی سی زبان بن رہی ہے، نالیاں بن رہی ہیں. کبھی کبھی ایک آنکھ نالی کو وہ ڈسٹرب کرا کر پیدا کرتا ہے تو ماں باپ لاکھوں روپے خرچ کر لیتے ہیں لیکن بتا نہیں پاتے. کبھی کبھی ہوتا ہے ایک دو معلوم یہ ہوا رگے قلب کی وہ غلط سلط ہے اور اس میں اچھا خون برا خون مل رہا ہے، کہیں سوراخ ہے کہیں کچھ ہے، تو پھر انسان پریشان ہو جاتا، لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے لیکن سنبھال نہیں پاتا. ذرا سوچو کہ اس شان کے ساتھ اس نے تم کو پیدا کیا، جب اس کے اندر یہ قدرت ہے تو دوبارہ زندہ کرنے پر کیوں وہ قادر نہیں ہے؟ ثم کان علقۃ، پھر گوشت کے ایک لوتھڑے کو بناتا ہے، فخلق، اور تخلیق کا عمل جاری رکھتے ہوئے فسوى، ٹھیک ٹھاک بناتا ہے، پورا پورا کمپلیٹ وہ انسان کو مکمل بناتا ہے، مکمل برآمد کرتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ انسان کی ایک انگلی نہیں ہے، 4 انگلیوں کے ساتھ پیدا ہوا، دنیا میں آنے کے بعد 5ویں انگلی، ایسا نہیں، ہر چیز بنا دی گئی. ایک آدھ چیز کے سلسلے میں کہہ سکتے ہیں آپ کہ وہ پیدا ہوتے وقت نہیں ہوتی، جیسے دانت نہیں ہوتے، تو اس کی حکمت ہے. یہ دانت اگر شروع سے دے دیا جائے تو کاٹے گا، کس کس کو کاٹے گا؟ ذرا سوچئے. یار ایک مرحلے کے بعد عطا کرتا ہے. یہ ایک حکمت ہے جس کی وجہ سے بعض چیزیں اس کو تاخیر سے ملتی ہے، ورنہ ساری ضرورت کی چیزیں اپنے اپنے سائز میں ایک تناسب کے ساتھ پیدا کر دی گئی. اور پھر یہی نہیں، فجعل منہ زوجین الذکر والانثی، ہر دو صنف وہ پیدا کرتا ہے. لڑکیاں بھی پیدا ہو رہی ہیں، لڑکے بھی پیدا ہو رہے ہیں. ذرا سوچو کہ اگر اس فیکٹری پہ کسی کا کنٹرول نہ ہوتا، لڑکے پیدا ہوتے چلے جاتے، کیا کر لیتے انسان؟ لڑکیاں ہی لڑکیاں پیدا ہوتی چلی جاتی، انسان کیا کر لیتا؟ لیکن اللہ کا ایک نظام ہے، ایک تناسب ہے، ایک بیلنس ہے جس میں ساری چیزیں پیدا ہوتی چلی جا رہی ہیں، جو اس شان کے ساتھ تم کو پیدا کرتا ہے کہ سارے اعضاء وہ تم کو دیتا ہے، اور اس شان کے ساتھ پیدا کرتا ہے کہ تم میں لڑکے بھی ہیں، تم میں لڑکیاں بھی ہیں. اس دنیا میں آنے سے پہلے یہ ساری چیزیں وہ طے کر دیتا ہے، تو اس کے بارے میں تم کو کیوں شبہ ہے؟ وہ تم کو دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا. الیس ذالک بقادر علی ان یحیی الموتى، کیا وہ اس بات پر قدرت نہیں رکھتا کہ مردوں کو زندہ کر دے؟ مرے ہوئے منتشر بکھرے ہوئے اجزاء کو جمع کر کر دوبارہ اس میں جان ڈال دے، دوبارہ اس کے اندر روح پھونک دی جائے، وہ دوبارہ میدان حشر میں کھڑا ہو جائے. یہ اس کے لیے کیا ناممکن ہے؟ مشکل ہے. اگر مشکل ہے تو جب کوئی مٹیریل نہیں تھا تو اس نے سورج کو کیسے پیدا کر دیا؟ ایک سورج کو پیدا کرتا، کروڑوں سورج ہے معلوم کر لیجیے. اس نے کیسے ان ستاروں کو پیدا کیا، سیاروں کو پیدا کیا، کیسے دنیا کو پیدا کیا، اور دنیا میں ہزارہا انسانوں کو اس نے کروڑ فگر نہیں اس کا کوئی، کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک کتنے افراد کو کیسے پیدا کر رہا. اور پھر یہی نہیں، انسان کتنی مخلوقات ہے جن کے اندر پیدائش کا عمل ہے، جو اس دنیا میں زندہ ہے، اس کائنات میں وجود میں ہے. یہ ساری چیزیں پیدائش کی جب تنہا تنہا وہ انجام دے رہا ہے تو اس بات پر قدرت کیوں نہیں رکھتا کہ مرے ہوئے جو لوگ ہیں، بکھری ہوئی جن کی لاشیں ہیں، ان کے اندر دوبارہ جان ڈال دے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
आयत खत्म हो तो पढ़ो सुभानकल्लाहुम्मा बला, अल्लाह हाँ आप कादिर हैं, कुदरत रखते हैं, आप इससे पाक है कि आपकी जात में कमजोरी हो, आजिजी हो, मजबूरी हो, नाकामी हो। सुभानकल्लाहुम्मा बला, जरूर आप कादिर हैं, जरूर आप पैदा करेंगे। और फिर इंसान दोबारा जिंदा हो जाएगा, मैदान हशर बर्पा होगा, मैदान हशर के बाद से हिसाब किताब के मरहले से गुजरेगा, और फिर उसके बाद से वो दोनों चीजें देखेगा। नेकोकार जन्नत को देखेंगे, बदकार जहन्नम जाएंगे। जन्नत की कुछ नेमतों का अल्लाह ताला ने तस्करा फरमाया, कैसी प्यारी प्यारी नेमतें होंगी, और जहन्नम की बात चीजों पर अल्लाह ताला ने रोशनी डाली कि क्या मुसीबतें होंगी, क्या घबराहट होगी, क्या खौफ होगा, बंदे को कैसे तड़पेगा। ये दोनों चीजें आप देखेंगे, अल्लाह ताला ने तफसील के साथ सूरत अज़-ज़हर में बयान फरमाया। इंशाअल्लाह उसकी तिलावत और उसका आगाज और उसकी तशरीह अल्लाह एक बार आपकी खिदमत में रखी जाएगी। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।